دوسری جانب کیلاشی قبیلے کو پہلی بار خیر پختونخوا اسمبلی میں نمائندگی دی گئی ہے۔ وزیر سادہ پی ٹی آئی کی اقلیتی نشست پر رکن صوبائی اسمبلی منتخب ہو کر ایوان میں پہنچے ہیں۔ ہمارے نمائندے عظمت علی شاہ اس وقت نو منتخب ایم پی اے وزیر سادہ کے ساتھ ہی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں اس تمام اور تاریخی لمحے پر۔ جی بتائیے گا۔ آج میں موجود ہوں خیبر پختونخوا اسمبلی میں، جہاں پر تمام ایم پی ایس جتنے بھی ہیں جو کہ الیکٹ ہوئے ہیں وہ آج حلف اٹھائیں گے۔ تو پہلی دفعہ کیلاش جو کہ چترال کا ہی علاقہ ہے، وہاں سے جو ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر زادہ صاحب، ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہ کیلاش ہونے کے بعد پہلی دفعہ صوبائی اسمبلی میں ان کو نمائندگی میں کس طرح محسوس کر رہے ہیں اور کیا جو ہے آپ کا موقع۔ پاکستان زندہ باد، شکریہ عمران خان۔ پہلی دفعہ کیلاش کو صوبائی اسمبلی میں نمائندگی کرنے کا موقع دیا، حالانکہ اس سے پہلے ہمارے جو سیاسی پارٹیز تھے ان کو یہ احساس نہیں ہوا، ان کو یہ اعزاز حاصل نہیں ہوا اس وجہ سے۔ تو میں بہت خوش ہوں، میں فخر محسوس کرتا ہوں پاکستانی ہونے پہ اور پاکستان تحریک انصاف کے ایک کارکن ہونے پہ۔ آج بالکل وزیر صاحب صاحب کا یہی کہنا تھا کہ جو کیلاش قبیلہ ہے اس کو جو ہے وہ پہچان دی جائے، کیونکہ وہ پہلے کافی زیادہ تھے، لیکن اب کیلاش قبیلہ جو ہے وہ کئی ہزار لوگوں پر مشتمل ہو گیا ہے، اور اب وہ چترال کے کچھ تین جو وادیاں ہیں بمبورے کے علاوہ جو ہے سب سے بڑی وادی ہے وہاں پر رہتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھا اسٹیپ ہے جو کہ اٹھایا گیا ہے تاکہ وہ جو ہے اب یہاں پر صوبائی اسمبلی میں حل۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عظمت علی شاہ آگاہ کرنے کے لیے۔ کچھ مزید خبریں ہوں گی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔